فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر لاسٹ سال ہائی اسکول اینڈ کالج فیصل آباد میں مسیحی تعلیم و بائبل مقدس کے حوالے سے ایک تقریب کا انعقاد ہوا۔ تقریب میں لاسٹ سال ہائی اسکول اینڈ کالج فیصل آباد میں مسٹر اعجاز بھٹی کے زیر نگرانی ہفتہ مسیحی تعلیم و بائبل مقدس کے حوالے سے مسیحی طلباء کے لیے ایک سرگرمی کا اہتمام کیا گیا، جس میں مسیحی تعلیم کے ٹیچر مسٹر اعجاز بھٹی نے بچوں کو ہفتہ مسیحی تعلیم و بائبل مقدس کا تعارف و اہمیت بیان کی۔ اس موقع پر مسیحی تعلیم کے ٹیچر اور طلباء نے ہفتہ مسیحی تعلیم و بائبل کے حوالے سے ترتیب دیے گئے مسیحی گیت گائے، بائبل مقدس کی گئی تلاوتوں پر دھیان و گیان کیا اور کلیسیا کی فلاح و بہبود کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ عزیز طلباء، ہمارے لیے آج کا پیغام رسولوں کے ایمان کی کتاب اس کا 15 باب اس کی 11 آیت مقدسہ میں سے، حالانکہ ہمیں یقین ہے کہ انہی کی طرح ہم بھی خدا یسوع مسیح کے فضل ہی سے نجات پائیں گے۔ کلام پاک کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث سے برکت ہو۔ کلام پاک کا شکر۔ آج کی تلاوت رسولوں کا اعمال اس کا 15 باب 11 آیت پر تھا۔ حالانکہ ہمیں یقین ہے کہ انہی کی طرح ہم بھی خدا یسوع مسیح کے فضل سے بھی نجات پائیں گے۔ کلام کا پڑھا اس میں رہنا ہم سب کے لیے بس ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔ کوئی دکھ نہ کوئی مل ملال ہو، کوئی دکھ نہ کوئی مل ملال ہو، کوئی دکھ نہ کوئی مل ملال ہو، جلال